السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے برکت کے لیے. کوئی زبان خالی نہ رہے, مل کے بلند آواز کے ساتھ. اللہم صلی علی سر تور کو جائے اسے آپ کیا کہیں گے. محبت سے کہیے سبحان اللہ. میں نے بغیر تمہید کے اس لیے شروع کیا کہ میرے بعد انشاءاللہ قبلہ شاہ صاحب تشریف رکھتے ہیں, وہ انشاءاللہ تفصیلی کلام آپ کو سنائیں گے. میں نے صرف اتنا دیکھنا ہے کہ آپ لوگ کتنے جاگ رہے ہیں, تو آپ کے سبحان اللہ ماشاءاللہ سے مجھے پتہ چلے گا. دو شعر میں نے برکت کے لیے پڑھنے ہیں. سبحان اللہ بلند آواز سے کہنا, ذرا مل کے کہیے سبحان اللہ. سر تور کوئی جائے اسے آپ کیا کہیں گے. مل کے پڑھیے, سر تور کوئی جائے اسے آپ کیا کہیں گے. سر تور کوئی جائے اسے آپ کیا کہیں گے, اور جسے خود خدا بلائے اسے آپ کیا کہیں گے. جسے خود خدا بلائے اسے آپ کیا کہیں گے. مل کے پڑھیے, سر تور کوئی جائے اسے آپ کیا کہیں گے, اور جو کرے کلام رب لقب کلیم پائے, جو کرے کلام رب سے وہ لقب کلیم پائے, اور جو کلام رب سنائے پڑھیے اسے آپ کیا کہیں گے. جو کلام رب سنائے اسے آپ کیا کہیں گے. جو خطا معاف کر دے وہ خدا لم یزل ہے. محبت سے سنیے گا, توجہ سے سنیں گے, آپ کا ایمان تازہ ہوگا. بڑا پیارا شعر ہے, محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. جو خطا معاف کر دے وہ خدا لم یزل ہے,
اور جو خطائیں بخشوائے اسے آپ کیا کہیں گے؟ جو خطائیں بخشوائے اسے آپ کیا کہیں گے؟ سر تور کوئی جائے اسے آپ کیا کہیں گے؟ اور جسے خود خدا بلائے اسے آپ کیا کہیں؟